من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والجنة للموحدين، والنار للعاصين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وطبيب قلوبنا، حبيب إله العالمين، بالقاسم محمد وآل الطيبين الطاهرين المعصومين، ولعنة الله على أعدائهم وغاصب حقوقهم ومنكر فضائلهم أجمعين. من يومنا هذا إلى يوم الدين أما بعد، فقد قال الله سبحانه تبارك وتعالى وقوله الحق. بسم الله الرحمن الرحيم. اطیعوا اللہ و اطیعوا الرسول و اولی الامر منکم. صلوات بھیجے محمد. اذان گرامی برادران محترم، ہماری باتیں اطاعت کے سلسلے میں ہو رہی تھیں. خدا وحدہ لا شریک سے دعا گو ہوں کہ خدا وند عالم آپ حضرات کی اس عبادت کو جو ہے قبول فرمائیں انشاءاللہ، اور خصوصاً وہ برادران کے جو شوگر کے مریض ہیں، خداوند عالم بحق امام حسین، بحق حاضر فرش شفا عاجل انہیں فرمائیں، اس لیے کہ یہ مرض ایک ایسا مہلک مرض ہے کہ جو زبان پہ بھی اثر کرتا ہے، بدن پہ بھی اثر کرتا ہے، آنکھوں پہ بھی اثر کرتا ہے، اور انسان کو بالکل خالی کر دیتا ہے. لہذا دعا کیجئے ہمارے برادر عزیز جو مرثیہ پڑھ رہے تھے، خداوند عالم ان کو بھی قوت عنایت فرمائے اور طاقت عنایت فرمائے، اور اس مرض سے جو ہے شفا یابی عنایت فرمائے انشاءاللہ. خداوند عالم آپ کی اس عبادت کو جو ہے ذریعہ نجات قرار دیں. خداوند عالم بحق بیمار کربلا جو بیمار ہیں ان کو شفا عاجل عنایت فرمائے. ہماری گفتگو اور باتیں اطاعت اور فرما برداری کے سلسلے میں ہو رہی تھیں اور ہو رہی ہیں. کوشش یہ کی کہ مختلف طریقے سے جو ہے اپنے جوان بچوں کو، اپنے قوم کے برادران کو جو ہے دین حق اور مذہب اہل بیت علیہ السلام کے قواعد اور قوانین پر عمل کرنے کے لیے متوجہ کیا جائے. الحمدللہ متوجہ کیا جا رہا ہے، اور مجھے یقین ہے کہ آپ جو ہے حتماً اس سے استفادہ کر رہے ہیں، اور انشاءاللہ خداوند عالم توفیق عنایت فرمائے اور اس پر عمل بھی کریں. دیکھیے، اطاعت خداوند عالم نے اختیاری قرار دی ہے. اطاعت اللہ کی اطاعت ہے، اللہ کے رسول کی اطاعت ہے، صاحبان امر کی اطاعت ہے، یعنی اہل بیت اطہار علیہ الصلوۃ والسلام کی اطاعت، مولا اور آقا کی اطاعت ہے، حاکم کی اطاعت ہے، قانون کی اطاعت ہے، اور والدین کی اطاعت ہے. انسان اگر مطیع ہو جائے تو دنیا و آخرت میں کامیابی نصیب ہو جائے، خصوصاً والدین کی اطاعت. انسان کو خداوند عالم نے مختار قرار دیا. کیسے مختار قرار دیا؟ یعنی خدا نے انسان پر واجب، نماز واجب قرار دی، لیکن اس کو اختیار دیا. روزہ واجب قرار دیا، حج واجب قرار دیا، لیکن اس کو اختیار دیا کہ تو اس نماز کو، روزے کو، حج کو، خمس کو، جہاد کو، تولا
انجام دے. اب وہ انجام دیتا ہے یا نہیں دیتا ہے یہ خود اس کا مسئلہ ہے. علماء، خطبہ، واعظین، مبلغین متوجہ کرتے رہتے ہیں کہ نماز پڑھو، روزہ رکھو، حج کرو، زکوٰۃ. دیکھیں، اگر خداوند عالم آپ کو آپ پر اطاعت واجب کرنے کے بعد میں مختار نہ بناتا، فقط ایک امر، فقط ایک کام، فقط ملک الموت کو معین کر دیتا کہ یہ کام جو ہے تجھے انجام دینا ہے، اور ملک الموت یہ کہتا کہ دیکھ تجھے یہ بھی اطاعت کرنا ہے، تجھے یہ بھی اطاعت کرنا ہے، یہ بھی اطاعت کرنا ہے، یہ بھی اطاعت کرنا ہے، اور اگر تو نے اطاعت میں کوتاہی کی تو فوراً میں حاضر ہو جاؤں گا. آپ یقین جانیے ہمارے میں کون ایسا ہوتا کہ جو صبح کی نماز قضا ہونے دیتا؟ ہونے دیتا کوئی نماز قضا؟ سردی کے عالم میں لوگ تاپ تاپ کر رات گزارتے لیکن نماز قضا نہیں ہو پاتی. گرمی میں، شدید ترین گرمی میں لوگ روزے رکھتے لیکن فقط ایک کام کہ خداوند عالم ملک الموت کو معین کر دیتا. ایک کام، نہ نبی کی ضرورت تھی، نہ رسول کی ضرورت تھی، نہ مبلغ کی ضرورت تھی، نہ ہادی کی ضرورت تھی، نہ خطیب کی ضرورت تھی. یہ سب کام جو ہے کون کر دیتا؟ ملک الموت انجام دے دیتا. سب بالکل ایک لائن میں لگ کے نماز پڑھتے، ایک لائن میں لگ کے روزہ رکھتے، ایک لائن میں لگ کے جو حج، جہاں حج واجب ہو فوراً جاتے. چونکہ معلوم ہے کہ اگر یہ کام انجام نہیں دیں گے تو ملک الموت تشریف فرمائے، فوراً آ جائیں گے. کبھی ایسا نہ ہو جائے کہ آج نماز صبح نہ پڑھی تو سوتے کے سوتے رہ گئے. صلوات بھیجئے محمد والا. تو اطاعت اور فرما برداری، خداوند عالم نے انسان کو اطاعت انسان پر واجب قرار دی. آج میں چاہتا تھا کہ تھوڑی سی باتیں جو ہے والدین کی اطاعت پر عرض کروں کہ والدین کی اطاعت کیا ہے، کس قدر جو ہے اہمیت کا کی حامل ہے والدین کی اطاعت. خصوصاً ہمارے جوان جو ہیں، ایک چند ایک باتیں ہیں بہت ہی مختصر طریقے سے، چونکہ یہ شوگر کا مرض جو ہے یہ خطرناک مرض ہے، یہ زبان پر بھی حملہ کرتا ہے، خشکی آ جاتی ہے، بار بار زبان جو ہے لکنت پیدا ہو جاتی ہے. لہذا میں چاہتا ہوں مختصر سے الفاظ میں آپ کو ایک پیغام پہنچا دوں. اطاعت والدین، دیکھیں قرآن کریم نے پہلا حکم اطاعت کا دیا کس کو؟ اللہ کی اطاعت. اللہ کی اطاعت کے بعد میں اگر کسی کی اطاعت کو واجب قرار دیا ہے تو وہ والدین کی اطاعت. قضا ربک ان لا تعبدوا الا اياه وبالوالدین احسان. احسان، خدا وحدہ لا شریک نے یہ فیصلہ کر لیا، یہ طے کر لیا کہ خدا وحدہ لا شریک کی عبادت کرو، خدا وحدہ لا شریک کے علاوہ کسی کی عبادت نہ کرو، وبالوالدین احسانا، اور اپنے والدین کے ساتھ میں احسان کرو، نیکی کرو، اچھائی کرو، ان کا احترام کرو، ان کی عزت کرو، ان کی بات مانو بلا فاصلہ. قضا ربک اللہ تعبدوا الا اياه وبالوالدین احسانا. قرآن میں چار مقام پر، چار جگہوں پر والدین کے احسان کے لیے حکم آیا. خوب حکم ہے. دیکھیں انسان اللہ کی رضا تلاش کر رہا ہے، مسجدوں میں تلاش کرتا ہے، امام باڑوں میں تلاش کرتا ہے، عبادت گاہوں میں تلاش کرتا ہے، ہر آدمی مندروں میں تلاش کرتا ہے، درگاہوں میں تلاش کرتا ہے کہ مجھے اللہ کی رضا مل جائے، مجھے کسی طریقے سے اللہ کی رضا حاصل ہو جائے. لیکن پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم روحی وروا ہونا لہ الفدا نے بتایا کہ اگر تم اللہ کی رضا چاہتے ہو تو امام باڑوں میں نہ جاؤ، مسجدوں میں نہ جاؤ، درگاہوں میں نہ جاؤ، معبد خانوں میں نہ جاؤ، مندروں میں نہ جاؤ، بلکہ
اپنے گھر کی چار دیواری میں تلاش کر لو، گھر کی چار دیواری میں. گھر کی چار دیواری میں کون ہے؟ والدین، رضی رب رضی الوالدین. اگر خدا راضی ہو گیا تو والدین راضی ہو گئے، اگر والدین راضی ہو گئے تو خدا راضی ہو گئے. سخط الرب سخط الوالدین، اگر والدین ناراض ہو گئے تو خدا ناراض ہو گیا. دیکھا نہیں آپ نے والدین کہاں ہیں؟ مسجد میں، امام باڑے میں، حسینیہ میں، دوسری جگہوں پر ہے؟ نہیں. رضی الرب، اگر آپ اللہ کی رضا چاہتے ہیں، خوشنودی چاہتے ہیں، تو آپ اپنے والدین کو راضی کیجئے. اور اگر آپ نے خدا نہ خواستہ میں نے والدین کو ناراض کر دیا تو خدا کو ناراض کر دیا. یعنی خدا کی رضاعت اور خدا کی نارضاعت والدین کے اوپر منحصر ہے. میرے عزیز جوانوں، آپ ہمیشہ نماز میں پڑھتے ہیں ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب، پڑھتے ہیں نہیں؟ کس کو یاد نہیں ہے؟ سب کو یاد ہے. اس کا مطلب اور مفہوم بھی معلوم ہے آپ کو؟ نہیں. دیکھیے، یہ ربنا اغفر لی، خدا وحد اللہ شریک تو میرے گناہوں کو مانو، اور ربنا اغفر لی ولوالدی، اور میرے والدین کی مغفرت فرما، وللمؤمنین، اور مؤمنین کی مغفرت فرما، میری مغفرت فرما، میرے والدین کی مغفرت فرما، اور مومنین کی مغفرت فرما. یہ کب خداوند الہام آپ سے کہلوا رہا ہے؟ جب آپ نماز، کیا چیز ہے نماز؟ معراج مومن. نماز معراج مومن، جب انسان خدا وحد اللہ شریک کے دربار میں ہوتا ہے، اس کی وحدانیت کا اقرار کرتا ہے، اور اس کے بعد میں اس کی حمد و ثنا کرنے کے بعد میں رکوع میں جاتا ہے، اس کی عظمت کا سجدے میں جاتا ہے، اس کے اعلیٰ ہونے کا، اور اس کے بعد میں پھر قیام کرتا ہے. جب منزل عروج معراج پہنچتی ہے، اب خداوند عالم کہتا ہے اب دست دعا بلند کر. دست دعا بلند کرنے کے بعد میں میری بارگاہ میں دعا کر، ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب. صلوات بھیجئے محمد و آل محمد. یہ والدین کی عظمت، یہ والدین کا مقام. دوسرے مقام پر، دوسری آیہ کریمہ میں آپ پڑھتے ہیں یہ بھی، رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا. اے خدا وحد اللہ شریک یہ حکم دے رہا، قل رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا. اے لڑکی اور لڑکے دونوں، کہو کہ خدا وحد اللہ شریک تو ہم پر، ہمارے والدین پر اس طرح رحم نازل فرما جیسے میرے والد، ہمارے والدین نے بچپن میں ہم پر رحم نازل فرمائی. بچپن میں، اب کیسے؟ آپ عجیب چیز ہے، بڑی بڑے مطالب ہیں ان آیہ کریمہ میں، لیکن وقت نہیں ہے. دیکھیے کیسے خداوند عالم نے کہا، قل، کہو، دعا کرو. کس کے لیے دعا کرا رہا ہے؟ والدین کے لیے دعا کرا رہا ہے، ماں باپ کے لیے دعا کرا رہا ہے. کون کرا رہا ہے؟ رب حقیقی، خدا وحد اللہ شریک دعا کرا رہا ہے. کس کے لیے دعا کرا رہا ہے؟ والدین کے لیے دعا کرا رہا ہے. رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا. اے خدا وحد اللہ شریک، تم میرے والدین پر ایسے رحم کر، ایسے رحم کر جیسے انہوں نے، کس نے؟ والدین نے مجھ پر، ہم پر بچپنے میں رحم کیا. اس کا مطلب یہ ہوا کہ والدین جو ہے بچپنے میں رحم کرتے ہیں. مثلا ہم آپ کے یہاں چلے گئے یا آپ ہمارے یہاں آ گئے، اب آپ بیٹھے ہیں، باتیں کر رہے ہیں، بڑی لطیف لطیف باتیں ہیں، خدا کرے غیبت سے محفوظ رہیں. صلوات بھیجیے محمد والا. اصل میں والدین کا احترام میں جو ہے باتیں ہو رہی ہیں تو صلوات بھی ویسی ہونی چاہیے. بچہ ہے، گھر میں بچہ ہے، بیٹھا ہوا ہے، مشغول ہے، شرارت کر رہا ہے، شرارت کر رہا ہے. اب باپ جو ہے اسے کہتا ہے ڈانٹو، نہیں ایسا نہیں کرتے بیٹا، بری بات ہے، ایسا نہیں کرتے، ایسا نہیں کرتے.
تو جو مہمان جو ہے باوجود کہ چاہے وہ اس سے خستہ بھی ہو رہا کہتا ہے نہیں چھوڑو بچہ ہے بچہ ہے. یعنی اس کا مطلب یہ ہے کہ بچپن میں اگر انسان کوئی غلطی کر دے اشتباہ کر دے تو وہ قابل عف ہے. خداوند عالم اس نزاکت کو بیان کرا رہا ہے کر رہا ہے کہ خدا وحد لا شریک یہ بچہ خدا کہلوا رہا ہے قل رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا. خدا وحد لا شریک بچپن میں میں غلطی کرتا رہتا تھا میرا باپ جو ہے معاف کرتا رہتا تھا. سلا دیجئے محمد عالم بچپن میں میں غلطی پہ غلطی کرتا تھا اور میرا باپ جو ہے میرے والدین جو معاف کرتے تھے. خدا وحد لا شریک میرے والدین سے بھی غلطیاں ہوئیں جیسے میرے والدین نے مجھے معاف کر دیا تو میرے والدین کو معاف کر دے. سلوا دیجئے محمد و آل محمد. جیسے میرے والدین نے مجھے معاف کیا تو ان کو معاف کر دے. یہ کون کہلا رہا ہے؟ خدا وحد لا شریک کہہ رہا ہے. لہذا والدین کا احترام والدین کا شرف بہت عظیم شرف ہے. پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ حیف ہے اس جوان پر حیف ہے افسوس ہے اس جوان پر کہ جس کے ماں باپ جو ہے بوڑھے ہوں اور وہ جنت نہ خریدے. حیف ہے افسوس ہے بلکہ اس حدیث میں تف کہا گیا تف ہے اس جوان پر کہ جس کے بوڑھے باپ ماں باپ بوڑھے ہوں اور وہ جنت نہ خریدے جنت نہ لے لے. بہت بڑی بات ہے بہت بڑی بات ہے. یعنی اس کا مطلب کیا ہے کہ بوڑھے باپ بوڑھی ماں بوڑھا باپ جو ہے جنت کے لیے راستہ ہموار کر رہے ہیں جنت دے رہے ہیں آپ کو. پیغمبر اسلام افسوس فرما رہے ہیں. لہذا قابل مبارکباد ہیں وہ افراد کہ جن کے والدین موجود ہیں اور وہ اپنے والدین کی خدمت کر رہے ہیں جنت مل رہی ہوں جنت مل رہی ہوں بلا شک. پیغمبر اسلام صادق الامین ان کا ارشاد ہو رہا. دیکھیے حکم ہے ان والدین کا احترام لا تقل لہما اف دونوں کو اف تک نہ کرو. لا تقل لہما اف اف معلوم ہے کہ کب کرتے ہیں کب کہتے ہیں آپ اف مطلب جب انسان تھوڑا سا نہ آ رہا تھا اف ہو سکتا ہے. امام جعفر صادق نے فرمایا کہ اگر اس سے چھوٹا کلمہ کوئی اور ہوتا تو خداوند عالم وہ لفظ جو ہے استعمال کرتا. اف بہت چھوٹا لفظ ہے. لا تقل لہما اف اف بھی نہ کر رہے ان کے سامنے پھر کیا کریں گے قول لین. جب تم ان سے بات کرو تو بڑے نرم لہجے سے اور گردن جھکا کر بازو جھکا کر یہ قرآن کی آیات ہے ایسے بات کیجیے. پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں ایک شخص آیا اور آنے کے بعد میں عرض کیا کہ یا رسول اللہ میں نے اپنی والدہ ایک گرامی کو میری والدہ بہت ضعیف ہیں بوڑھی ہیں چلنے پھرنے سے معذور ہیں میری والدہ ایک گرامی نے یہ خواہش کی کہ بیٹا مجھے تو حج کرا دے. ماں نے خواہش کی اب میں دیکھ رہا ہوں کہ ان میں چلنے پھرنے کی بھی طاقت نہیں ہے سکت نہیں ہے حج کی خواہش لہذا میں اپنی والدہ کی رضاعت کے لیے خوشنودی کے لیے ان کو خوش کرنے کے لیے ان کو راضی کرنے کے لیے ان کو میں نے حج کرایا. کیسے حج کرایا؟ یا رسول اللہ پشت پر سوار کیا اور ان کو حج کرا کر لایا. یا رسول اللہ اس قدر صعوبت کے ساتھ میں مشکل کے ساتھ میں نے ان کو حج کرایا کیا والدین کا یعنی والدہ کا حق ادا ہو گیا؟ کیا والدہ کا حق ادا ہو گیا؟ پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ ایک حج کرایا تو نے کہا کہاں حج کرایا اگر 19 حج اور کراؤ
19 حج اور کرائے جائیں تو جب ماں اپنے شوہر کی اطاعت و فرما برداری کرنے کے بعد میں رات کی تنہائی میں رات کے دیر وقت سوئی اور سونے کے بعد میں ایک مرتبہ تم نے جو ہے ہڑبڑا کر جو آواز نکالی اور وہ ہڑبڑا کر اٹھی کہتے ہائے میرا بچہ، کیا ہوا میرے بچے کو، میرے عزیز کو، میرے نور چشم کو، میرے لخت جگر کو؟ کہا کہ اگر اور 19 حج یعنی 20 حج کرائے جائیں تو اس کا بدلہ خدا اندلم قرار نہیں دے گا ایک مرتبہ. اور انہوں نے کتنی زحمتیں اٹھائی. پیغمبر اسلام آنے والا یہ سمجھ رہا تھا کہ میں نے جو حج کرایا ہے، پیغمبر اسلام فرمایا بہ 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 ماشاء اللہ ماشاء اللہ، تم نے بہت اچھا کام کیا، بہت اچھا کام کیا. اپنی والدہ کو جو ہے ضعیفی میں، بڑھاپے میں ایسے کمر پر سوار کر کے جو تم نے حج کرایا. جیسا عزیزان گرامی، برادران محترم، پیغمبر اسلام نے، قرآن کریم نے، ائمہ اطہار علیہ الصلوۃ والسلام نے ہمیں بہت درس دیا، سبق دیا، احادیث روایات موجود ہیں. والدین کے احترام میں، والدین کی اطاعت اور والدین کی فرما برداری. خدا نہ کردہ، خدا نہ کردہ اگر والدین اولاد کو آنکھ کر دیں، خدا نہ کردہ، خدا نہ کردہ. کوشش کیجئے کہ خدا مند علم تو فقط سیدھا جو ہے، سیدھا کہاں ہے؟ جہنم. جیسے جنت مل رہی ہے ایسے جہنم. علماء نے یہاں ایک نقطہ لگایا، کہا کہ اگر ایک آدمی شدید مریض ہو جائے اور خدا نخواستہ ایسا مریض ہو جائے کہ اس کا علاج جو ہے اور ڈاکٹر کے پاس لے رہے ہیں، ڈاکٹر نے کہا کہ لے جاؤ، اب اس کو لے جاؤ، کہا پرہیز کیا کریں، دوا کیا کھلائیں؟ نہ اس کو دوا کھلانے کی ضرورت، نہ اس کو پرہیز کی ضرورت، بس جو یہ کہتا رہے اس پہ عمل کراتے رہو، جو چاہتا ہے کھلاتے رہو کھلا. کہا کیوں؟ کہا اب اس کا وقت تمام. علماء نے کہا کہ اگر ماں باپ بیٹے کو آنکھ کر دیتے ہیں تو پھر اس کا کوئی چارہ نہیں، مگر یہ کہ وہ اپنے والدین کو راضی کر لیں، مگر یہ کہ وہ اپنے والدین کو راضی کر لیں. والدین کی رضاعت میں، والدین کی خوشی میں جنت ہے، جنت ہے. والدین کی اطاعت میں فلاح و بہبودی و کامیابی و کامرانی ہے. ایک روز اللہ کے نبی جناب موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام، جناب موسیٰ تو کلیم اللہ تھے، اللہ سے باتیں کرتے تھے، دعا کی خدا وحدہ لا شریک، میں یہ چاہتا ہوں کہ جنت میں میرا کون ہمسایہ ہے. دیکھا کیا دعا ہے، میں یہ چاہتا ہوں کہ یہ دیکھ لوں کہ جنت میں میرا ہمسایہ کون ہے. آواز آئی، ٹھیک ہے دیکھنا چاہتا ہوں. کہا کہاں دیکھنا چاہتا ہوں؟ کہا فلا شہر میں فلا جگہ پر ایک جوان ہے، وہ جنت میں تمہارا ہمسایہ ہوگا. اچھا، اب جناب موسیٰ کو اشتیاق پیدا ہوا، شوق پیدا ہوا کہ جاؤں اور جانے کے بعد میں دیکھوں کہ کون ایسا وہ جوان ہے کہ جو میرا ہمسایہ ہے. جناب موسیٰ بتلائے ہوئے پتے پر جو ہے پہنچے، دق الباب کیا، دیکھا کہ ایک جوان گھر سے نکلا اور نکلنے کے بعد میں سلام علیک، سلام علیکم، علیکم السلام، دعا احوال پرسی. جناب موسیٰ نے فرمایا کہ کیا تم مہمان رکھنا پسند کرو گے؟ کہاں آپ تشریف لائیے، مہمان جو ہے وہ تو برکت لے کر آتا ہے، رحمت لے کر آتا ہے، آپ آئیے میرے گھر پہ مہمان رہیے، میرے لیے سعادت ہے، آپ آئیے تشریف لائیے. جناب موسیٰ جو ہے بیٹھ گئے، اندر چلے گئے، بٹھلایا، پانی پلایا اور احترام اکرام یہ تمام باتیں، اس کے بعد میں باتیں کرنے لگے. ابھی یہ جوان جو ہے ہر چند لمحے کے بعد میں فوراً اٹھ کے جاتا ہے، ابھی دو منٹ آیا پھر گیا، اٹھ کے پھر آیا پھر گیا پھر آیا پھر گیا، متعدد بار جو ہے کبھی آتا ہے اور کبھی جاتا ہے. اللہ کے نبی نے، جناب موسیٰ نے، اب وہ نہیں جانتا کہ اللہ کے نبی ہیں، موسیٰ ہیں، جناب موسیٰ نے معلوم کیا کہ اے میرے عزیز جوان، میں آیا تھا تمہارے سے کچھ باتیں کروں، بیٹھ کے جو ہے
تمہارے سے کچھ باتیں کروں، اپنی دل کی باتیں کچھ تمہیں بتاؤں، تمہاری دل کی باتیں کچھ میں سنوں، لیکن تم تو بیٹھتے ہی نہیں ہو، اے بار بار جا رہے ہو آ رہے ہو، جا رہے ہو آ رہے ہو، نہ میری سن رہے ہو نہ اپنی سنا رہے ہو. کہا کہ اے میرے محترم مہمان، میری ایک والدہ ہے، نہایت ضعیف ہے، اور اس کا اور کوئی دوسرا دیکھنے والا نہیں، فقط میں ہوں تنہا کہ جو ان کی تیمارداری، غذا، کھانا پینا، تمام ضروریات کو جو ہے پورا کر دوں. کہا کیا میں دیکھ سکتا ہوں؟ جناب موسیٰ نے فرمایا کیا میں دیکھ سکتا ہوں؟ کہا ہاں، بسم اللہ، تشریف لائیے. جناب موسیٰ گئے، دیکھا کہ ایک ہڈیوں کا ایک ڈھانچہ، فقط استخوان، اور اس کے بعد میں اس خاتون کے لب ہل رہے ہیں. وہ کہتا ہے مادر گرامی، کوئی چیز چاہیے؟ اگر چاہیے تو بتائیے، میں آپ کی خدمت میں پیش کر دوں گا، یہ کر دوں گا، وہ کر دوں گا. دیکھا کہ لب ہل رہے ہیں. جناب موسیٰ نے قریب کان کو لے جا کے سننا چاہا کہ کیا. ایک مرتبہ جناب موسیٰ نے پوچھا کہ آخر یہ کیا کہتی ہیں، یہ کیا کہتی ہیں؟ تو جوان نے کہا کہ یہ کہتے ہیں خدا وحدہ لا شریک، اے میرے بیٹے، اے میرے عزیز بیٹے، تو نے میری بڑی خدمت کی ہے، خدا وند علم تجھے کبھی دنیا میں تنگ اور پریشان نہیں کرے گا، اور خدا وند علم جنت میں جناب موسیٰ کے کا ہمسایہ قرار دے گا، جنت میں جناب موسیٰ کا ہمسایہ تجھے قرار دے گا. اب جناب موسیٰ کہتا ہے نبشرو کا، میں تجھے بشارت دیتا ہوں، میں موسیٰ ہوں اللہ کا نبی، میں نے خدا سے چاہتا کہ میں یہ دیکھوں کہ میرا ہمسایہ کون ہے، خداوند عالم نے مجھے تیرا پتہ بتایا، چلا دیجئے محمد. اذن گرامی، والدین، دعا الوالد لولدہ، دعا الوالد لولدہ کا دعا النبی لامتہ، والد کی دعا اولاد کے لیے ایسی ہے جیسی نبی کی دعا اس کی امت کے لیے. دعا الوالد، والد کی دعا لے ولدے، بیٹے کے لیے ایسی ہے کہ دعا نبی لے امتے، جیسے نبی جو ہے اپنی امت کے لیے دعا کرتا ہے، یعنی خدا وند علم قبول کرتا ہے، جیسے نبی کی دعا قبول کرتا ہے خدا وند علم، اسی طریقے سے جو ہے وہ کس کی دعا قبول کرتا ہے؟ والدین کی دعا کو قبول کرتا ہے. عزیزو، پیغام پہنچ گیا، بہت سی باتیں ہیں، وقت میں گنجائش نہیں ہے. اولاد والدین کو بہت عزیز ہوتی ہے، بہت عزیز ہوتی ہے، وہ درک نہیں کر سکتا. اسی چیز کو حضرت اب عبداللہ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا تھا، امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام جناب علی اکبر کو بہت دوست رکھتے تھے، بہت دوست رکھتے تھے. روایات میں یہ ملتا ہے کہ اس قدر دوست رکھتے تھے کہ رات میں حضرت بلند ہوتے تھے اور جناب علی اکبر کے پاس آتے تھے اور چہرے کو دیکھتے تھے اور بوسے. ایک مرتبہ امام حسین آئے، آہٹ محسوس ہوئی، جناب ام لیلہ نے کہا کہ یا حضرت آپ کا، خاموش، آہستہ آہستہ بولو ام لیلہ، کہیں ایسا نہ ہو کہ علی اکبر سوتے سے اٹھ جائے. آہستہ بولو، اجرکم اللہ، خدا آپ کو کسی غم میں نہ رلائے. عزیزو، آج آپ کو جو ہے جناب علی اکبر کا پورسا دینا. صبح عاشور نمودار ہوئی، بیبیوں نے خواہش کی، مولا آقا، ہم یہ چاہتے ہیں کہ آج علی اکبر آزار صبح دے. امام نے فرمایا بیٹا علی اکبر، بیبیوں کی خواہش ہے کہ آپ آزان دے. ایک مرتبہ جناب علی اکبر گلدستہ آزان پر پہنچے اور اللہ اکبر کہا، تمام بیبیوں نے اللہ اکبر کہا، اصحاب نے اللہ اکبر کہا،
ایک مرتبہ اشہد ان لا الہ الا اللہ، پھر اس کے بعد میں کہا اشہد ان محمد رسول اللہ، ارے تمام مدینے کی طرح متوجہ ہو گئے، السلام علیک یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول آپ پر ہمارا سلام ہو. عزادارو آپ کو خدا کسی کم میں نہ رلائے. دو عزادارو شہدہ درجہ شہادت پر فائز ہوئے. ایک مرتبہ جناب علی اکبر اجازت کے لیے بابا اب مجھے اجازت دیجیے. امام نے فرمایا بیٹا علی اکبر، ارے تمہیں تمہاری پھپھی نے 18 سال تک پالا، جاؤ جناب زینب سے اجازت لے لو. جناب علی اکبر جناب زینب کی خدمت میں آئے. ایک مرتبہ جناب زینب سے عرض کیا پھوپھی اماں اس نے جہاد چاہتا ہوں، اجازت دیجئے. ایک مرتبہ جناب زینب نے فرمایا اے میرے بیٹے کیا تو نے اپنی والدہ کی رابی ام لیلہ سے اجازت لے لی. جناب علی اکبر ام لیلہ کے پاس آئے. ایک مرتبہ ام لیلہ نے سر سے پیر تک دیکھا، اے بیٹا علی اکبر ارے میری بڑی تمنا تھی، اجرکم اللہ، خدا آپ کو کسی کم میں نہ رلائے. عزاداروں ایک مرتبہ اجازت ملی، امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام خیمے میں تشریف لائے، بہن سے کہا بہن زینب ذرا بغچہ لے کر آؤ. بغچہ لے کر آئی، کہا جناب فضت جناب زینب نے بغچہ لے کر آؤ. لے کر آئی، اس کو کھولا اور امام حسین نے جناب علی اکبر کو کفلی پہنائی. آیت اللہ شوشتری لکھتے ہیں کہ جب امام حسین نے جناب علی اکبر کو کفنی پہنائی تو جناب امام حسین کے پیر کانپنے لگے، ارے زمین پر بیٹھ گئے. اجرکم اللہ، خدا آپ کو کسی غم میں نہ رلائے. اس کے بعد میں فرمایا بہن ارے وہ آبا کہ جو میرے نانا عید کا روز اوڑھتے تھے، اے بہن زینب وہ آبا لے کر آؤ. آبا لے کر آئے، بیویوں میں کہرام بچا. واہ علیہ واہ محمد. اجرکم اللہ، خدا آپ کو کسی غم میں نہ رلائے. لو عزادارو ایک مرتبہ امام حسین سے رخصت ہونا چاہتے لیکن دیکھا کہ ننی سی بچی جناب زینب جناب سکینہ ارے دامن سے لپٹ گئی، اے بھیا علی اکبر میدان میں نہ جانے دوں گی، جو گیا ارے واپس پلٹ کر نہ آیا. اجرکم اللہ، عزیزو دعا کر لو، خدا جناب علی اکبر کے صدقے میں تمہاری دعاؤں کو ضرور قبول فرمائے گا. لو عزادارو بیویوں نے کہا اے مولا ہمارے آقا ہم یہ چاہتے ہیں کہ جب علی اکبر خیمے سے نکلے تو عورتیں حلقہ بنا لے اور جناب علی اکبر اس سے گزر جائے. امام نے فرمایا اے بیٹا علی اکبر ان کے درمیان سے نکل جاؤ. حمید کہتا ہے کہ پردہ خیمے کا پردہ کبھی اٹھتا ہے کبھی گرتا ہے، ایسا معلوم ہوتا ہے ایک گھر سے کڑیل جوار لاشا نکل رہا ہے. کہرام بپا ہے، کہرام بپا ہے، بیوی رو رہی ہے، بچے بلک رہے ہیں. اجرکم اللہ، خدا آپ کو کسی کم میں نہ رلائے. دل بھر کر رو لیجئے، ایام آخری ایام، جناب سیدوں کو پرسا دے لیجئے. رم محرم کے دن گزر رہے ہیں. لو زادارو ایک مرتبہ جناب علی اکبر کو اس نے ملا،
جناب علی اکبر میدان میں گئے اور جانے کے بعد میں ایک آواز بلند کی، اے بابا میرا سلام قبول کر لیجئے، اے بابا میدان میں نہ آنا، اس لیے کبھی قاسم کی لاش اٹھائی، کبھی ابا کبھی اصحاب کی لاش اٹھائی، اے بابا اب آپ میں طاقت نہیں، میرا سلام قبول کر لیجئے۔ ایک مرتبہ امام نے کمر کو پکڑا، اے علی اکبر کدھر ہو؟ یا علی یا علی، اے مولا نجف کے علی کو پکار رہے ہیں یا کربلا کے علی کو پکار رہے؟ عزادارو، جناب امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام جناب علی اکبر کے قریب پہنچے، سنو گے صاحبان اولاد ہے، خدا کسی شخص کو جوان بیٹے کا داغ نہ دے، کیا دیکھتے ہیں کہ جناب علی اکبر کبھی پیر پھیلاتے ہیں کبھی سمیٹتے ہیں؟ فرمایا، اے بیٹا علی اکبر یہ کیا دیکھ رہا ہوں؟ کہا، بابا میرے بابا سینے میں انی چھپی چھپی ہوئی ہے، بابا مجھے درد ہو رہا ہے۔ لو زادار، ایک مرتبہ رسول خدا آئے، کمر کو پکڑا، آدم آئے بازوں کو پکڑا، یعقوب آئے سہارا دیا، ایک مرتبہ امام نے نجف کا رخ کیا، اے بابا علی اکبر سب کی مشکل آسان کرتے ہیں، آ جاؤ دیکھ لو در خیبر کا اکھاڑنا آسان ہے، ارے جوان بیٹے کے سینے سے سینہ نکالنا مشکل ہے، ارے سینہ زانو کو زمین پر رکھا، یا علی کہا سینہ نکالی، چاہتے ہیں کہ جناب علی اکبر کو خیمے میں لے جائے۔ اے بنی ہاشم کے بچوں آؤ، بنی ہاشم کے بچوں آؤ، بوڑھے باپ میں اتنی سکت باقی نہیں رہے کہ جوان بیٹے کو، اللهم اني اسالك بحق محمد بن عبد محمود وبحق علي بن طلال وبحق فاطمة وانت فاطر السماوات وبحق الحسن انت المحسن وبحق الحسين وانت قديم الاحسان وبحق الائمة التسعة الطاهرين من ذرية الحسين عليه الصلاة والسلام، خدا وحده لا شريك، بحق الزهراء سلام الله عليها، ان آوازوں پر اپنا رحم نازل فرما، اے معبود ان آوازوں کو امام حسین کی شفاعت نصیب فرما، بحق شباب علی اکبر ہمارے جوانوں میں جذبہ دین و اسلام عنایت فرما، اعمال کو قبول فرما، دعاؤں کو مستجاب فرما، بحق حل مشکلات تمام مومنین کی مشکلات کو آسان فرما، پرچم حق کو بلند اور بالا فرما، دشمنان دین کو نیست و نابود فرما، مومنین کی عبادات کو قبول فرما، خدا وحدہ لا شریک ان کو تمام کو جو ہے روز جنت میں جگہ عنایت فرما، اے معبود ہمیں امام حسین کی شفاعت نصیب فرما، اعمال کو قبول فرما، مرحومین پر اپنی رحمت نازل فرما، خدا وحدہ لا شریک ان کی مغفرت فرما، جوار رحمت میں جگہ عنایت فرما، وہ مومنین جو سال گزشتہ ان مجالس میں تھے اس وقت جو ہے گوشہ قبر میں، خدا وحدہ لا شریک ان کی قبور کو منور فرما، ان کے گناہوں کو معاف فرما، خدا وحدہ لا شریک یہ مومنین جو اس وقت تیری بارگاہ میں دس بدو ہیں ان کے مرحومین پر اپنی رحمت نازل فرما، والدین کی مغفرت فرما، والدین کی مغفرت فرما، والدین کی مغفرت فرما، دعاؤں کو مستجاب فرما، دعاؤں کو مستجاب فرما، علماء عالمین کا سایہ ہمارا سر برقرار فرما، مدارس دینیہ کی حفاظت فرما، اہل خیر کے مال میں کاروبار میں خیر و برکت عنایت فرما، معبود بحق الزہرا سلام اللہ علیہا ہمارے امام زمانہ کے زور میں
تعجیل فرما وعجل اللہ تعالی فرج الشریف صلی اللہ علیہ وسلم. ماتم حسین.